Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu and welcome to lesson number 4. I hope कि lesson number 1, 2 and 3 आप लोगों ने सुना होगा and if you have not तो do check out the playlist जिसमें lesson number 1 से जो है start हो रहे हैं और मखारिज से जो है हमने बात की थी कि कैसे और बेसिक जो है हरकत क्या होती हैं, तो वो ज़रूर चेकआउट कीजिएगा. आज के लेसन पे बात करते हैं. आज का लेसन जो है वो बहुत स्पेशल लेसन है. स्पेशल लेसन इसको मैं इसलिए कहता हूँ क्योंकि आज जो हम बात कर रहे हैं वो हम बात करें कलकला की. और कलकला जो है अगर आपको नहीं पता तो यू वुड अप्रिशिएट कि एक कारी जब तिलावत कर रहा होता है तो कितनी बारीक चीज़ों का ख्याल रख रहा होता है. तो कलकला जो है उन्हीं बारीक तजवीद के रूल्स में से एक रूल है जो कि आप इंजॉय करेंगे इस लेसन में. तो टाइम ज़ाया किए बगैर शुरू करते हैं आज का लेसन. तो आज हमने बात करनी है कलकला की. तो कलकला पे बात करने से पहले दो सवाल जो हैं उनका जवाब बहुत ज़रूरी है. एक तो ये कि कलकला होता क्या है और दूसरा ये कि कलकला कहाँ होता है. तो जो पहला सवाल है कि कलकला क्या होता है, तो कलकला जो है वो एक आवाज़ का जो है बाउंसी इफेक्ट है जो पढ़ते हुए आप जो है देते हैं, या स्लाइट एको भी आप इसको कह सकते हैं. ये जो है इसको हम कलकला कहते हैं. जब मैं आपको पढ़ के बताऊंगा तो ज़्यादा समझ आएगा, लेकिन ये एक ओवरऑल जो है एक आप जो है इसकी डेफिनेशन कह लें या इसको इंट्रोडक्शन कह लें, वो याद रख लें कि ये जो है कलकला जो है एक रूल है जिसमें आप आवाज़ को थोड़ा सा बाउंस करते हैं. कहाँ होता है कलकला? कलकला होता है सर्टेन लेटर्स पे. वो कौन से लेटर्स हैं उस पर हम बात करेंगे आगे चल के. और वो सिर्फ तब होता है जब वो जो सर्टेन लेटर्स हैं वो साकिन हो. नाउ यहाँ पे मैं ये एक्सपेक्ट करूँगा कि आपको पता है साकिन क्या होता है, और अगर नहीं भी पता तो नो वरीज, हम जो है उसको दोबारा से रिकॉल कर लेते हैं लेसन नंबर 1 से. हमने ये लेसन नंबर 1 में देखा था कि हमारे पास जो है ये जज़म और साकिन जो है क्या होता है. जज़म आपके पास जो है ये वाला जो साइन होता है फ्लिप्ड सी जैसा, इसको हम जज़म कहते हैं. और ये जिस भी लेटर पे या जिस भी हर्फ पे होता है उस हर्फ को हम कहते हैं साकिन. तो कलकला जो है वो सिर्फ तब होगा जब सर्टेन लेटर्स जो हैं वो साकिन होंगे, यानी उनके ऊपर जज़म होगा तो कलकला जो है अप्लाई होगा. अब हम बात करते हैं कि वो कौन से लेटर्स हैं जिन्हें हमने याद रखना है. तो ज़्यादा मुश्किल नहीं है, सिर्फ 5 लेटर्स हैं जिन्हें हमने याद रखना है. कौन कौन से 5 लेटर्स हैं? वो क़ाफ, ता, बा, जीम, दाल. तो ये सिर्फ 5 लेटर्स हैं जिन्हें हमने याद रखना है, और ये जब साकिन होंगे तो इन पे कलकला किया जाएगा. और याद रखने का जो है एक आसान सा तरीका है कि आप इस फ्रेज जो है इसको याद रख लें, कुतुबु जद्दिन. कुतुबु जद्दिन, इसमें वो 5 लेटर्स जो हैं वो इंक्लूडेड हैं, तो आपको जो है याद रखने में आसानी होगी. अब हम बात करते हैं सबसे इम्पोर्टेंट, और वो सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या है कि कलकला करना कैसे है. तो अब यहाँ पे जो है कुछ एग्जाम्पल्स हैं, उनको देखते हैं. तो सबसे पहले तो ये हमने आइडेंटिफाई करना है कि साकिन किधर है. तो साकिन हमारे पास सबसे पहले मीम है, लेकिन मीम जो हर्फ है वो कलकला के जो 5 हर्फ हैं उनमें से नहीं है. कलकला के 5 हर्फ कौन से? क़ाफ, ता, बा, जीम, दाल. तो यहाँ पे कलकला नहीं होगा. यहाँ पे अब जो सेकंड साकिन है वो है दाल, यहाँ पर अब कलकला होगा. अब हम देखते हैं कि कलकला कैसे किया जाता है, उसको पढ़ते कैसे हैं. तो अब हमारे पास यहाँ पे ये आयत है, लम यलिद. कलकला क्या है? जो हमने बात की थी कि स्लाइट बाउंसी इफेक्ट होता है आवाज का जिसको आप देते हैं कलकला करते हुए. तो यहाँ पे लम यलिद, ये जो यलिद की जो साउंड है ना द एंड में, ये है कलकला. अगर यहाँ कलकला अगर जैसी कोई चीज ना होती तो इसको हम कैसे पढ़ते हैं? लम यलिद. यहाँ पे आवाज खत्म कर देते, लम यलिद, यलिद. लेकिन अब हमने आवाज को थोड़ा सा एक्सटेंड करना, थोड़ा सा बाउंस करना है, तो हम पढ़ें इसको लम यलिद, यलिद. ये जो यलिद द की आवाज है ये है बेसिकली कलकला. तो इसको जब हम पढ़ेंगे तो हम पढ़ेंगे लम यलिद व लम यूलद, लद. इसी तरीके से सूरह कौसर की जो आयत है, इन शानिअक हुवल अबतर. अब ये जो अब है ये कलकला है. अगर यहाँ पे हम कलकला ना होता तो हम इसको पढ़ते हैं हुवल अब तर, अब यहाँ आवाज खत्म कर देते. लेकिन चूंकि कलकला है तो हम यहाँ पे थोड़ा सा बाउंसी इफेक्ट डालेंगे. इन शानिअक हुवल अबतर, अबतर, अबतर.
اسی طریقے سے ولم یکن لہ کفوا احد، احد. اب یہاں ویسے تو دیکھے جائے تو دو جو ہے اس پہ دو پیش ہیں، لیکن چونکہ یہاں پہ ہم وقف کر رہے ہیں تو یہاں پہ یہ ساکن ہو جاتا ہے. جب ہم وقف کا چیپٹر پڑھیں گے یا لیسن پڑھیں گے تو اس میں آپ ڈیٹیل سے جو ہے میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طریقے سے وقف کیا جاتا ہے اور اس کے رولز کیا ہیں. لیکن ہم سب ابھی یہ سورہ اخلاص پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ ہے کہ ہم اس کو پڑھتے ہیں ولم یکن لہ کفوا احد. تو اس کو جب ہم پڑھیں گے احد تو یہاں پہ بھی قلقلہ ہے، احد احد، عب عبدن عبدن. اسی طریقے سے سورۃ النصر کی آیت ہے یہ دوسری، وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ يَدْخُلُونَ، یہ جو ہے نا يَدْخُلُونَ. اچھا یہ جو ہے جو جتنے میں نے اگزامپلس لی ہیں یہ وہی تجوید والے قرآن سے لی ہیں. تو تجوید والے قرآن میں آپ کے پاس یہ نشان ہوتا ہے، تو یہ نشان جو ہے وہ آپ کو ایزیلی پھر آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں پہ قلقلہ کرنا ہے. تو جیسے میں نے کہا تھا کہ تجوید والا قرآن لے لیں تو وہ بہت ہی جو ہے آسان ہو جاتا ہے تلاوت کرنا اس سے، کیونکہ آپ کو جو ہے یہ کلرز کے تھرو جو ہے وہ بتا دیتے ہیں. جیسے یہ خو جو ہے اس کو موٹا پڑھنا ہے تو یہ انہوں نے ڈفرینٹ کلر سے اس کو جو ہے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے. اچھا اس لیسن میں نے جو ہے وہ تھوڑا سا ایک ایڈ کیا ہے، وہ ایڈ یہ کیا کہ ہم اس میں تلاوت سنیں گے حرمین کے جو امام ہیں ان کی، تاکہ یہ جو سٹل سا ڈفرینس ہے، کیونکہ یہ قلقلہ جو ہے نا یہ بہت ہی جیسے میں نے کہا کہ بہت باریک رولز ہیں ان میں سے آتا ہے. تو یہ پریکٹس سے اور یہ سننے سے جو ہے سمجھ آتا ہے، ورنہ جو ہے یہ اتنا چھوٹا سا ڈفرینس ہوتا ہے کہ لم یلد تو وہ جو ہے وہ پتہ ہی نہیں چلتا. تو اب یہاں پہ ہم جو ہے وہ سنیں گے اور ہم سن رہے ہیں سورۃ الفلق. تو یہاں پہ میں پہلے آپ کو دکھا دوں کہ سورہ فلق جو ہے اس کو جب ہم سنیں گے تو یہاں پہ جتنی آیت ختم ہو رہی ہے وہ ساری جو ہے قلقلہ والے حروف ہیں، قاف قاف با دال دال. تو یہاں پہ جب ختم ہوگا تو قلقلہ ہوگا. قل اعوذ برب الفلق، فلق یہ جو ہے نا فلق فلق، یہ جو ق کی آواز ہے that's your قلقلہ. من شر ما خلق خلق ومن شر غاسق اذا وقب وقب. تو ابھی ہم اس کی بعد میں پریکٹس کریں گے، پہلے جاتے ہیں ہم اور let's listen to some imams of Haramain. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. آئی ہوپ کہ آپ نے جو ہے وہ ڈفرینس جو ہے وہ فیل کیا ہوگا. اور اب ہم خود بھی تھوڑی سی اس کی پریکٹس کرتے ہیں کہ آپ نے جو ہے آواز کو جو ہے وہ تھوڑا سا باؤنسی افیکٹ دینا ہے. قل، یہ جو قل ہے جیسے یہاں پہ قلقلہ نہیں ہے تو یہاں پہ آواز کو کیا ہوگا، آواز جو ہے یہاں پہ ختم ہو جائے گی. قل قل، صرف ہم اتنی آواز پڑھیں گے. قل قل، یہ نہیں کریں گے ہم، یہاں آپ نے کسی کو سنا بھی نہیں ہوگا قل ایسے پڑھتے ہوئے، قل ایسے نہیں، کیونکہ یہاں پہ قلقلہ نہیں ہے. یہ جو آواز کا باؤنسی افیکٹ ہوتا ہے یہ صرف آتا تھا جہاں پہ قلقلہ ہوتا ہے. تو اس کو ہم پڑھیں گے قل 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 اعوذ برب الفلق. فلق، یہ جو فلق یہ ہے قلقلہ کی آواز. من شر ما خلق خلق ومن شر غاسق اذا وقب وقب ومن شر النفاثات في العقد عقد ومن شر حاسد اذا حسد حسد حسد. وقب فلق خلق عقد. تو یہ سارے جو ہیں آپ کے پاس قلقلے والے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ نے یہ انجوائے کیا ہوگا اور اس کی جتنی زیادہ پریکٹس کریں گے اتنا جو ہے آسانی سے جو ہے وہ پڑھنے میں آئے گا. اور یہ اتنی عادت ہو جاتی ہے اس کے بعد کہ آپ جو ہے ابھی تو یہ ہے کہ حروف یاد کرنے ہیں پانچوں کون سے ہیں، قاف طا با جیم دال، اور پھر جو ہے دماغ میں وہ سارا پروسیس کرنا ہے کہ جہاں پہ ساکن آ رہا ہے اس میں یہ پروسیس کرو کہ یہ ساکن ہے، پہلے یہ پروسیس کرو کہ یہ ساکن ہے، اچھا یہ واو جو ہے اس کے اوپر جزم ہے تو یہ ساکن ہے، پھر جو ہے پروسیس کرو کہ اچھا کیا واو جو ہے ان 5 حروف میں سے ہے، قاف طا با جیم دال، اچھا نہیں یہ 5 حروف میں سے نہیں ہے تو یہاں قلقلہ نہیں ہوگا، یا یہ ان 5 میں سے ہے تو قلقلہ ہوگا. تو یہ ایسے لگتا ہے کہ یہ بہت زیادہ پروسیسنگ ہے، لیکن پڑھ پڑھ کے آپ اتنا عادی ہو جاتے ہیں کہ وہ آپ کی جو ہے ایک بائی ڈیفالٹ میموری میں آ جاتا ہے. پھر آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو آپ کا دھیان بھی نہیں ہوتا اور یہ ساری پروسیسنگ آپ کا جو دماغ ہے اٹس ویری پاورفل. یہ جو اے آئی ہے یہ ان سب کو پیچھے چھوڑ دیتا ہے. تو یہ اتنی ساری پروسیسنگ جو ہے اتنی تیزی کے ساتھ کرتا ہے کہ یو وڈ بی سرپرائزڈ
آپ جو ہے خود سرپرائز ہو جائیں گے. تو دیٹس اٹ فار ٹوڈے. آپ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور اسی جذبے کے ساتھ ملیں گے اگلے سیشن میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.